بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، میں آپ کا دوست علی رضا اور آپ دیکھ رہے ہیں علی رضا ٹیکنیکل چینل۔ دوستو اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا بیٹری سیونگ کے بارے میں کہ آپ اپنی بیٹری سیونگ کیسے بڑھا سکتے ہیں۔ تو دوستو آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے، تو لوگوں نے واٹس ایپ، فیس بک، میسنجر، ایمو، ایسی فائلیں بڑی بڑی یا پب جی گیم، ایسی بڑی بڑی جو ٹو فائلیں لوگوں نے ڈاؤن لوڈ کی ہوئی ہے، جس کی وجہ سے وہ ہمارے بیک گراؤنڈ میں رن کرتی رہتی ہے۔ اگر آپ وہ نہیں بھی چلا رہے تو ہمارے بیک گراؤنڈ میں رن کرتی رہتی ہے، جس کی وجہ سے ہماری بیٹری ٹائمنگ بہت کم ہو جاتی ہے۔ تو اس سے ہمارا انٹرنیٹ کا بھی نقصان ہوتا ہے، انٹرنیٹ بھی ہمارا یوز ہوتا رہتا ہے اور ہماری بیٹری کا بھی نقصان ہوتا رہتا ہے۔ تو آج میں آپ کو کچھ سیٹنگ میں بتاؤں گا کہ آپ کس طرح سیٹنگ میں جا کے، تو اس میں آپ اپنی اس طرح بیک گراؤنڈ میں رن ہونے والی جو یہ فیس بک، واٹس ایپ، یہ چیزیں، ان کو آپ کیسے روک سکتے ہیں۔ دوستو لوگ اکثر پلے اسٹور میں جاتے ہیں، پلے اسٹور میں جا کے بیٹری سیور کے ایپس ڈاؤن لوڈ کر لیتے ہیں۔ تو آپ کو میں بتاتا ہوں کہ یہ ایپس کس، یہ آپ ایپس ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں تو یہ کسی کام کی نہیں ہوتی، یہ آپ کی بیٹری کی ٹائمنگ نہیں بڑھاتی، بے شک آپ اسے انسٹال کر کے دیکھ لیں۔ تو یہ بلکہ ہماری پر جب ہم اسے انسٹال کرتے ہیں تو یہ پرمیشن مانگتی ہے، جس سے ہمارا فون ہیک بھی ہو سکتا ہے۔ جی ہاں دوستو، یہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں یہ کیا کیا پرمیشن مانگتی ہے۔ تو دیکھیں ہم پلے اسٹور میں گئے، یہ میں نے بیٹری سرچ کی ہے، تو یہ دیکھ لیں یہ پرمیشن مانگتی ہے ہم سے، میں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ یہ دیکھ سکتے ہیں دوستو، یہ ہماری ای میل، ویب سائٹ، ایڈریس، یہ سارا کچھ یہ ہم سے یہ دیکھ رہی ہے ہماری پرمیشن۔ ہم اور اس کو سرچ کر کے دیکھ لیتے ہیں کچھ اور، یہ دیکھ رہے ہیں بیٹری سیور، ہم اس میں جا کے دیکھ لیتے ہیں۔ یہ بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، یہ ایک منٹ، یہ دیکھ رہے، یہ دیکھ رہے ہیں دوستو یہ ہماری بیٹری، بلکہ یہ ہمارا فون ہیک ہو جاتا ہے، ہمارے واٹس ایپ، ایمو، میسنجر، میسیجر، کال، یہ سب کچھ ہیک کر لیتا ہے۔ تو اس لیے میں آپ کو مشورہ یہ دوں گا کہ آپ کوئی ایسی بیٹری سیونگ والی ایپ ڈاؤن لوڈ نہ کریں، بلکہ آپ نے صرف چھوٹا سا یہ کام یہ کرنا ہے، آپ نے اپنی سیٹنگ میں جانا ہے۔ سیٹنگ میں جانے کے بعد یہ آپ نے دوستو، سیٹنگ میں جانے پر آپ نے یہ ایپس اینڈ نوٹیفیکیشن اس پہ کلک کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے یہ دیکھ لیں نوٹیفیکیشن، یہ پرمیشن میں آپ نے جانا ہے، سوری یہ نوٹیفیکیشن مینجمنٹ میں جانا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ نے یہ اوپر بیچ مینجمنٹ اس پہ کلک کرنا ہے۔ اس کے بعد یہ دیکھیں، یہ آپ یہ جو بھی آپ دیکھ رہے ہیں نا، یہ آپ مقصد ایپ گیلری یہ آپ یوز نہیں کرتے تو اس کو آف کر دیں، یہاں سے آپ نے آف کر دینی ہے۔ ایپ لوگ آپ یوز کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس کو بھی بیشک آپ آف کر دیں، یہ دیکھ رہے ہیں نہیں کرتے تو اس کو، جو جو مین یہ دیکھ رہے ہیں، یہ جو چیزیں بالکل یوز نہیں کرتے نا آپ، اس کو تو بالکل ہی آپ آف کر دیں، تو آپ کے بیک گراؤنڈ میں رن نہیں کرے گی، تو آپ کی بیٹری اس میں بہت کم یوز ہوگی۔ تو آپ نے یہ دیکھ رہے ہیں، جیسے میں یہ گیم وغیرہ یا یہ چیزیں نہیں کرتا۔ اگر آپ نے یہاں پہ مقصد کیا ہے، فیس بک آپ استعمال کرتے تو فیس بک بھی بند کر دی تو تب بھی یہ آپ کی فیس بک تو یہاں سے چلے گی، لیکن آپ کے بیک گراؤنڈ میں نہیں چلے گی۔ بیک گراؤنڈ میں جب تک یہاں سے آپ یہاں سے فیس بک اوپن کریں گے تو چلائیں گے آپ، جب ہم پیچھے بیک پہ آ جائیں گے نا تو یہ آپ کی بیک گراؤنڈ میں رن نہیں کرے گی، اس سے آپ کی بیٹری بھی بچے گی اور آپ کا انٹرنیٹ ڈیٹا بھی بچے گا۔ تو آپ ویڈیو یوٹیوب پہ جائیں گے تو آپ کو کئی ایسے وہ بتا رہے ہوں گے کہ آپ یہ بیٹری سیور ڈاؤن لوڈ کریں، آپ کی بیٹری لائف یہ ہو جائے گی، یہ ہو جائے گی۔ لیکن میں آپ کو یہ سیٹنگ میں بتا رہا ہوں کہ آپ نے جس طرح اتنا چھوٹی سی سیٹنگ کر لے، آپ اس کو ایک کر کے دیکھو تو پھر آپ خود بیٹری کی ٹائمنگ دیکھ لیں، آپ کی بیٹری ٹائمنگ کافی حد تک بہتر ہو جائے گی، انٹرنیٹ پیکج بھی آپ کا بچ جائے گا۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اگر ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک اور شیئر ضرور کر دیں، ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔